इरशाद हो रहा है वलिल्लाह, सूरह मुबारक आराफ आयत नंबर 180, वलिल्लाह अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, अल्लाह ही के लिए बेहतरीन नाम है, उसे उन नामों के जरिए पुकारो। तवज्जो अगर आपकी रहेगी तो ये अकीदा तवस्सुल की वादी है। वसीले का जो अकीदा है ना कि अल्लाह तक पहुंचने के लिए कोई वसीला चाहिए। बहुत सारे लोग बगैर वसीले के जाना चाहते हैं। मुझे उनसे थोड़ा सा प्यार है, मैं उन्हें करीब जाकर देखना चाहता हूँ कि उनका चेहरा ऐसा है भी, बल्कि मैं आपके तवस्सुल से उनसे कहूंगा अपना चेहरा खुद भी जरा आईने में जाके देखें। जो डायरेक्ट अल्लाह से बात करना चाहते हैं वो इस काबिल भी हैं कि डायरेक्ट अल्लाह से बात करें। हर एक का तो ये मकाम नहीं है। ये दावा तो कोई करे तो या नबी करें या अली करें। तो कुछ लोगों की आरज़ू होती है कि वो इस अंदाज से कि हमें तो अल्लाह काफी है। यकीनन अल्लाह काफी है, कुरान की आयत है, मगर एक आयत पढ़ के अकीदा तो नहीं बनता, पूरा कुरान पढ़ के अकीदा बनता है। जहां कुरान ने ये कहा अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, ऐ मेरे बंदे क्या तेरे लिए अल्लाह काफी नहीं है? तवज्जो, लफ्ज़ काफी जहन में रहे, अरबी जबान का काफी लफ्ज़, अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा, ऐ मेरे बंदे क्या तेरे लिए अल्लाह काफी नहीं है? उसी अल्लाह ने कुरान में ही सूरह रात के अंदर कहा है कफा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब, मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाही के लिए अल्लाह काफी है और वो जिसके पास पूरी किताब का इल्म है। तो अल्लाह भी हमें खुद तक पहुंचने के लिए किसी के दरवाजे पर ले जाना चाहता है। अच्छा, जो ये लोग कह रहे होते हैं कि ला रत्बिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन, कुरान में हर खुश को तर का तज़किरा है, हमें हदीस की जरूरत ही नहीं है, हमारे लिए कुरान काफी है। ये खतरनाक बीमारी आगे तक जाती है। फिर ये लगती है जो ये कह देता है ना हमें अल्लाह काफी है, वो फिर आगे जाके कहता है हमें कुरान काफी है। और जो ये कहता है हमें सलवात पढ़ ले जरा मोहम्मद व आले मोहम्मद, और जो ये कहता है कि हमें कुरान काफी है, वो फिर अपनी इस मुद्दा के ऊपर दलील के तौर पर कुछ आयतें भी पेश करता है। मसलन वो कहता है कि क्या ये कुरान की आयत नहीं है, ला रत्बिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन, किताब यानी कुरान के अंदर कोई खुश्क तर नहीं है जिसका जिक्र ना हो। तो जब हर चीज कुरान के अंदर मौजूद है तो हमें कुरान काफी है। देखें कैसा मुगालता है, कैसा धोखा है। ये बात तो तय है कि कुरान में हर खुश्क तर का जिक्र है, मगर तुम कौन हो जो हर खुश्क तर को समझते हो? तुम पहले अपना तारुफ करवाओ कि तुम कौन हो जो हर खुश्क तर को तुम समझ लेते हो। अगर कुरान को हर शख्स समझ ले, तवज्जो, अगर कुरान को हर शख्स समझ ले तो नबी के भेजने की जरूरत क्या थी? अल्लाह हर शख्स के ऊपर कुरान उतार देता। अच्छा, फिर कहने लगे हदीस की, मौलाना सबसे पहली किताब हदीस की तो 300 साल के बाद लिखी गई। 300 साल तक मुसलमान कैसे रहे? वो क्या सिर्फ कुरान काफी नहीं था उनके लिए? देखें कितना सजा कर अपने मुद्दा को पेश कर रहे होते हैं। उनसे मैं मुखातिब हूँ कि कुरान की हदीस की पहली किताब 300 साल बाद लिखी गई, मगर हदीस 300 साल बाद नहीं आई। उन सहाबाए किराम, उन ताबईन उज़्ज़ाम को सलाम किया जाए, उन आइम्मा अहले बैत के शागिर्दों को सलाम किया जाए, उन फुक़हाए उज़्ज़ाम को सलाम किया जाए जो हदीसों के याद करने को ही हाफिज होना कहलाते थे। आज हमारे यहाँ हाफिज कहते हैं तो आपके जहन में कौन आता है? कुरान का हाफिज ना, जबकि ऐसा नहीं है। कुरान के हाफिज को हाफिज नहीं कहा जाता, हदीस के हाफिज को हाफिज कहा जाता। जब भी कभी आप फुक़हा के सुन्नी हो, शिया हो, कोई भी फकीर उसके नाम के साथ हाफिज लगा हुआ देखें, उससे मुराद कुरान का हाफिज नहीं होता, हदीस का हाफिज। यानी हदीस को हिफ्ज करना उस वक्त मुसलमानों की जरूरत थी। तवज्जो चाहूंगा, मुसलमानों की बका का मसला था हदीस को हिफ्ज करना, और इस हद तक हदीस को हिफ्ज करने पर संजीदगी थी कि अगर कोई और हाफिज हदीस में एक मिन बढ़ा देता था, एक वाव को कम कर देता था, एक हत्ता को बढ़ा देता था, तो वहां बैठे हुए 50 और लोगों की आवाजें आती थी कि सही करो। अच्छा, मुमकिन है कोई कहे मौलाना ये कैसे मुमकिन था? तो मैं आपके सामने मुजस्सम मिसाल दे देता हूँ। ये सच्चे भाई के नौहे याद करने वाले जी, ये जिया भाई के नौहे याद करने वाले, ये मिसाल के तौर पर आज के बच्चे नदीम सरवर साहब के नौहे याद करने वाले, जरा एक मिसरा तो बदल के दिखाएं। बराबर से ही एक और बच्चे की आवाज आएगी, मिसरा ठीक करो, ये नहीं पढ़ाता, सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। नहीं, मुझे अंदाजा है कि मौसम अंदर का घुटन का है और मेरे जो जुल्फ़िकार हैदरी के दोस्त हैं उन्हें कल बेहतर इंतजाम करना पड़ेगा, वरना मैं देखूंगा कि मुझे बुलाया जुल्फ़िकार हैदरी के दोस्तों ने है, मगर नुमाइंदा मैं आपका हूँ, तो आपका मुझे एहतराम और ख्याल करना है। ज़ाहिरन ये कूलर लगे हुए हैं, इनको जरा रिपेयर करवा दीजिए, अगर रिपेयर है तो चलवा दीजिए। एक सलवात पढ़ ले जरा मोहम्मद वाला।
اللہم صل علی محمد وآل محمد. بات آگے بڑھے. گفتگو یہ ہے کہ ان دونوں آیتوں کی تفسیر میں ایک اور آیت بھی ہے. وَلِلَّهِ أَسْمَاءُ الْحُسْنَى. توجہ, اللہ ہی کے لیے بہترین نام ہے, اللہ ہی کے لیے. اچھا میں کیا کروں کہ وہ جو ابھی بات کر رہا تھا وہ مجھے تشفی نہیں ہوئی ہے, تو تھوڑی دیر میں اس پہ رکوں. یہ جو حدیث 300 سال کے بعد کتاب پہلی لکھی گئی, تو حدیث کتاب پہلی مرتبہ سال بعد نبی کی رحلت کے 300 سال کے بعد کی گئی, مگر حدیث تو حافظوں کے دل و دماغ پر حاکم تھی نا, بس وہی یاد رکھتے تھے اور آگے بڑھاتے تھے. اور پھر جب دور آیا کہ لکھنے والوں کی تعداد بڑھنا شروع ہو گئی اور پڑھنے والے, اچھا لکھنا کب سے شروع ہوا ذرا یہ تو سنیں. لکھنا اس وقت سے شروع ہوا جب سے پڑھنے والوں کی تعداد بڑھی. کوئی پڑھنے والا ہوگا تو لکھا جائے گا نا. ضروری نہیں ہے کہ جو حفظ کر رہا ہے وہ پڑھنا بھی جانتا ہو, یہ ضروری نہیں ہے کہ جس کو حفظ ہو وہ پڑھنا. میں کتنے ہی لوگوں کو جانتا ہوں جنہیں پڑھنا نہیں آتا مگر انہیں بہت کچھ یاد ہے, پورا میر انیس انہیں یاد ہے, مرزا تبیر انہیں یاد ہے, پورے مرثیے انہیں یاد ہے, مگر وہ اپنا نام نہیں لکھ سکتے. یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ جس کو یاد ہو وہ لکھنا پڑھنا بھی جانتا ہو. لیکن جب لکھنا پڑھنے والوں کی تعداد بڑھنے لگی تو پھر لکھنے کی ضرورت بڑھنے لگی, اور آہستہ آہستہ لکھنے والوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہونے لگا, اور پھر وہی کتابیں, وہی چیزیں جو یاد تھیں وہ لکھنا شروع کر دی. تو یہ تو بہت ہی معقول اور تاریخ ہے جو تاریخ حدیث میں بیان کر رہا ہوں. توجہ چاہوں گا عزیزو, حدیث کی کتاب 300 سال کے بعد لکھی گئی. حدیث تو ہر دور میں رہی. پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں قرآن کافی ہے, ہمیں حدیث کی ضرورت نہیں ہے. تو میں ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, تمہیں کس نے بتایا ہے یہ قرآن ہے؟ بھائی تھوڑی گردن ہلا دینا, بات جا رہی ہو تو. یہ تمہیں کس نے بتایا ہے کہ یہ قرآن ہے؟ یہ جس نے تمہیں بتایا ہے کہ یہ قرآن ہے اس کے بتانے کو حدیث کہتے ہیں. ہم پر تو فرشتہ نہیں آیا نا بھائی, ہم پر تو جبریل امین علیہ السلام نہیں آئے نا, ہماری نہیں ہے ایسی حیثیت. ایک جملہ ہدیہ کر رہا ہوں, ہر روڈ پر ہر سواری نہیں چلتی, ہر رن وے پہ ہر جہاز نہیں اترتا, یہ فرشتہ ہر گھر میں نہیں اترتا. یہ فرشتے جس گھر میں اترتے ہیں اس گھر کو سلام کرو تاکہ ہماری قیمت کا معلوم ہو جائے. نعرہ حیدری, ہدیہ سلام. تو نبی مکرم نے بتایا کہ یہ قرآن ہے, اور قرآن نے توجہ میرے ساتھ ہے آپ حضرات کی, بات آگے جائے. قرآن نے توجہ بس ٹھیک ہے, پہلا دن ہے, کچھ میں بھی سیکھوں گا, کچھ یہ بھی سیکھیں گے. قرآن نے ہمیں ایک قاعدہ دے دیا, وما اتاکم الرسول فخذوہ, میرا رسول جو دے وہ لے لو, وما نہاکم عنہ فانتہوا, اور جس سے میرا رسول روکے اسے باز رہو, اسے روکے رہو. جو میرا رسول دے وہ لے لو, جو میرا رسول روکے جس سے اسے رک جاؤ. توجہ, نبی نے فرمایا اب میرا رسول کیا دے رہا ہے, ہمارا رسول کیا دے رہا ہے, اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہمیں کیا دے رہا ہے؟ عبادتیں, زندگی کے دستور, گھریلو معاملات, سماجی اور انسانی حقوق کے معاملات, شہری معاملات, تمام ذاتی اور اجتماعی معاملات, وہ سب رسول نے ہمیں دیے ہیں. یعنی نبی کی ایک زندگی کا لمحہ ہمارے لیے رہنما ہے. ٹھیک ہے, جب اللہ نے کہہ دیا جو میرا رسول دے وہ لے لو, اور جس سے روکے اس سے رک جاؤ, تب ہمیں تلاش یہ کرنا ہے کہ کیا کیا دیا. لہٰذا سب سے افضل عبادت نماز کے لیے فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی, نماز ایسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو, نماز ایسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو. تو نبی نے نماز کیسے پڑھی؟ جب چوتھے دور حکومت میں پہلی رسمی نماز مولا علی نے پڑھائی, چوتھے دور حکومت میں پہلی رسمی نماز جب مولا علی نے پڑھائی نا, تو صحابہ کرام جمع ہو کر مولا علی کے سامنے آ گئے اور کہنے لگے لقد ذکرتنی صلاۃ محمد, آج آپ نے محمد کی نماز یاد دلا دی. نعرہ حیدری. تو اب نماز کیسے پڑھنی ہے وہ حدیث بتائے گی, نبی کا انداز بتائے گا, نبی کی ادا بتائے گی. نبی نے نماز کیسے پڑھی؟ سجدے میں سر ہے, پشپ حسین ہے, ایسے پڑھی ہے. یعنی سجدہ اللہ کا ہے حب حسین کے ساتھ. خبردار, اللہ کو وہ سجدہ پسند نہیں ہے کہ جو سجدہ کرنے والے کے ذہن کے اندر بغض اہل بیت ہو. اس کی عبادت اس کے منہ پر ایسے ماری جائے گی کہ منہ بھی ٹیڑھا ہو جائے گا. یہ احادیث سنا رہا ہوں میں آپ کو. اور جس کے دل میں حب حسین ہو اس کے سجدے کی جان اور رونق اور رمق ہی کچھ اور ہے. سرکار سجدے کی حالت میں ہے, پشپ امام حسین بیٹھے ہیں اور سجدہ طول پکڑتا جا رہا ہے. جی ایک دفعہ واقعہ نہیں ہوا یہ, اگر ایک دفعہ ہوا ہوتا نا تو کوئی بھی کہہ دیتا کہ اس دن میں نماز میں نہیں تھا. 24 مرتبہ یہ واقعہ ہوا تاکہ اگر اس دن تم نہیں تھے تو اس دن تو ہو.
تمہیں نظر آ جائے کہ حسین کا نبی کے ساتھ تعلق کیا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ میں نبی کے عقب میں تھا کہ سجدہ طول پکڑنے لگا، تو مجھے احساس ہونے لگا کہ شاید کوئی حادثہ ہو گیا ہے، تو میں نے سر اٹھا کر دیکھا تو کیا دیکھا؟ حسین نبی کی پشت پہ بیٹھے ہیں۔ تو میں نے ہاتھ بڑھایا کہ حسین کو اتار دوں، اس سے پہلے کہ میرا ہاتھ حسین تک پہنچتا نبی کا ہاتھ مجھ تک پہنچ گیا۔ خبردار میرے حسین کو میری پشت سے نہ اتارنا۔ جب حسین خود اترے تب نبی نے سجدے کو مکمل کیا۔ حسین مولا کے خیال میں، محبت میں، پیار میں نبی کا سجدہ طول پکڑتا جا رہا ہے۔ عزیزو، حب حسین عبادت الہیہ میں بڑھاوے، اضافے اور بہتری کا سبب ہے۔ جتنا حسین سے پیار بڑھے گا اتنا اللہ کی عبادت کا شوق بڑھے گا۔ کیسے ممکن ہے کہ کوئی حسین کے سجدہ آخر کو سنے اور اس لمحے کو یاد کرے اور پھر جب حی علی الصلاۃ کی آواز آئے تو اسے یہ جذبہ نہ ہو کہ مجھے نماز پڑھنی